अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। ज्ञानवापी मस्जिद की सर्वे रिपोर्ट अवामी होने के बाद पुलिस मुस्तैद हो गई है और कमिश्नर ऑफ पुलिस मुता अशोक जैन ने हिदायत दी कि चेकिंग मुहिम में कोई लापरवाही ना बरती जाए। रिपोर्ट के मुताबिक यौम जमहूरिया और जुमे का दिन होने के सबब कमिश्नरेट की जानिब से पुलिस और LIU की ज्यादा अलर्ट रहने की हिदायत की गई। खबर रसा एजेंसी ने पुलिस जराये के हवाले से बताया कि तमाम प्लेटफॉर्म्स पर संजीदगी से नजर रखी गई। पुलिस को हिदायत दी गई कि कोई भी अफवाह फैलाकर माहौल बिगाड़ने की कोशिश करे तो इसको फौरी तौर पर तरदीद करके मुतल्लिका शख्स के खिलाफ मुयस्सर तरीके से कार्रवाई अमल में लाई जाए। ख्याल रहे कि ज्ञानवापी मस्जिद के अहाते की ASI रिपोर्ट मुकदमे के फरीकीन ने अवामी कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक मुबैना तौर पर 32 मकामात पर मंदिर से मुतल्लिक सबूत बरामद हुए हैं। फरीकीन ने जो सर्वे रिपोर्ट दी है वो 839 सफहात पर मुश्तमिल है। इसराइल में काम करने वाले मजदूरों की भर्ती हो रही। उत्तर प्रदेश से 10,000 मजदूर इसराइल में काम करने के लिए जाने वाले हैं, जिसके लिए रियासत के हर जिले से नौजवान लखनऊ के ITI कॉलेज पहुंच रहे। गुज़िश्ता कल से इसराइल जाने वाले मजदूरों की स्क्रीनिंग शुरू हो गई है। मीडिया में आई खबरों के मुताबिक स्क्रीनिंग सेंटर के बाहर अपनी बारी का इंतजार कर रहे नौजवानों में से पूरी रियासत के नौजवान हैं। कोई ये शुमाली यूपी का है तो कोई मगरबी यूपी का है। अपना और अपने घर वालों का पेट भरने के लिए लोग इसराइल जाने के लिए तैयार हैं। हजारों नौजवान अपने बैग में अपनी तालीमी लियाकत के दस्तावेजात के साथ अपनी बारी का इंतजार करते नजर आए हैं। ये मजदूर बार टेंडर, प्लास्टर मिस्त्री, टॉयलेट्स और टाइल्स फिक्सर, शटरिंग, वो कारपेंटर की कैटेगरी के लिए इंटरव्यू में शामिल हो रहे हैं। इतलात है कि 23 जनवरी से 30 जनवरी के दरमियान लखनऊ के नोडल मरकज पर रोजाना तकरीबन 1000 नौजवान का इंतखाब होना है। ज्ञानवापी मस्जिद में हुई 3 महीने तक के महकमे आसार कदीमा की सर्वे की रिपोर्ट हिंदू और मुस्लिम फरीक को सौंप दी गई। ये रिपोर्ट मिलते ही हिंदू फरीक ये दावा करने लगा कि मस्जिद मंदिर को तोड़कर बनाई गई थी, जिसे मुस्लिम फरीक ने साफ तौर से खारिज कर दिया। मुस्लिम फरीक के वकील इखलाक अहमद के मुताबिक मस्जिद किसी मंदिर को तोड़कर नहीं बनाई गई और वो सर्वे रिपोर्ट का अच्छी तरह से मुताला करने के बाद अदालत में इस पर एतराज दाखिल कर सकते हैं। मुस्लिम फरीक की जानिब से 839 सफहात की ये रिपोर्ट अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी के वकील इखलाक अहमद ने हासिल की। उन्होंने कहा कि हिंदू फरीक जो दावा कर रहा वो सरासर गलत है, क्योंकि ऐसी कोई बात सर्वे रिपोर्ट में नहीं कही गई। इस रिपोर्ट में वही सब बातें हैं जो पहले एडवोकेट कमीशन की कार्रवाई में आ चुकी हैं। गुज़िश्ता कमीशन के जायजे में जो चीजें सामने आई थी वही चीजें इस रिपोर्ट में भी सामने आई हैं। बस फर्क सिर्फ इतना है कि ASI की रिपोर्ट में इन चीजों का जिक्र पैमाइश के साथ क्या किया। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अपनी ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट में कहा है कि भारत इन मुल्कों में सरफहरिस्त है जिन्हें गलत और गुमराहकुन मालूमात में इजाफे का सबसे ज्यादा खतरा लाहक है। इससे समाजी खलीज बढ़ने और पोलराइजेशन का सबब बनने का खदशा है। ये रिपोर्ट ऐसे वक्त सामने आई जब भारत में अगले चंद माह के दौरान आम इंतखाबात के अलावा कई रियासतों के असम्बली इंतखाबात भी होने वाले हैं। मुबसरीन का कहना है कि सिर्फ हुक्मरान जमात ही नहीं बल्कि दीगर सियासी जमातें भी वक्ती सियासी फायदे और इंतखाबात में कामयाबी के लिए बड़े पैमाने पर मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन का गैर मामूली इस्तेमाल करती है। रिपोर्ट में मुख्तलिफ कलील मुद्दती और तवील मुद्दती खतरात पर रोशनी डाली गई। इसमें गलत मालूमात और गुमराहकुन मालूमात को अगले 2 सालों के दौरान 10 तवील मुद्दती और कलील मुद्दती खतरात में सबसे बड़ा खतरा तस्लीम किया गया। इसमें कहा गया कि इससे समाज में दरारें पड़ने और पोलराइजेशन का सबब बनने का खदशा है। रियासत में मराठा रिजर्वेशन के लिए जारी सर्वे के दरमियान रिजर्वेशन के लिए तहरीक चलाने वाले मनोज जरांगे पाटिल अपने लाखों हामियों के साथ सुबह 5:30 बजे के करीब नई मुंबई पहुंच गए हैं। जालना से मुंबई तक उनके मार्च का आज का 7वां दिन रहा। इस दौरान खबर यह है कि हुकूमत का एक वफ्द उनसे बातचीत के लिए पहुंच चुका है। बताया जा रहा है कि मनोज जरांगे मुंबई के आजाद मैदान में आकर भूख हड़ताल करने पर बज़द है, मगर हुकूमत चाहती है कि वो मुंबई में दाखिल ना हो। इसके लिए गुज़िश्ता कल जब वो लोनावला से रवाना हुए थे तो उन्हें मुंबई पुणे एक्सप्रेस वे पर पैदल चलने से रोक दिया गया था। मनोज जरांगे इस मार्च की क़ियादत कर रहे और नई मुंबई के वाशी के APMC में पहुंच चुके हैं। आज का एहतजाज मनोज जरांगे वो मराठा रिजर्वेशन के लिए फैसला कुन बताया जा रहा।
ایران میں خواتین کے لیے لباس کے سخت ضوابطے رائج ہیں، مگر اب ڈیزائنر کچھ اس انداز کے ملبوسات متعارف کروا رہے کہ ایرانی اسلامی کوڈ کا خیال بھی رکھا جائے اور فیشن کا بھی۔ اسلامی جمہوریہ ایران میں خواتین کے لیے لباس کے لیے سخت ضابطے موجود ہیں۔ عمومی طور پر سیاہ یا گہرے رنگوں کے لباس پہن کر ان ضابطے پر عمل کیا جاتا ہے، مگر اب فیشن ڈیزائنر ہلکی رنگوں کے ملبوسات بھی تیار کر رہے۔ 22 سالہ حدیث حسن لو نے تہران کے سعدآباد کے تاریخی محل میں منعقدہ فیشن کے حوالے سے ایک نمائش میں شرکت کی۔ ان کا کہنا ہے کہ ایک نوجوان خاتون کے طور پر میں جدید ڈیزائنوں کے لیے ہلکے رنگ کے کپڑے کا استعمال کرتی ہوں۔ ایران میں سن 1979 کے اسلامی انقلاب کے بعد خواتین کے لیے لباس کا سخت کوڈ متعارف کروایا گیا تھا، جس میں خواتین کو سر اور گلے کو ڈھانپنا لازمی ہوتا ہے، جبکہ لباس ڈھیلا پہنا جاتا ہے۔ اس تناظر میں گھر سے باہر نکلتے ہوئے خواتین عموماً سیاہ رنگ کی بڑی سی چادر اوڑھ لیا کرتی تھی، تاہم حالیہ برسوں میں خواتین خاصے ہلکے رنگ کے لباس بھی زیب تن کیے ہوئے دکھائی دیتی ہیں۔ 75ویں یوم جمہوریہ پر آپ سب کو نیک تمنائیں اور بہت بہت مبارکباد۔ 74 سال پہلے اس دن ہندوستان سامراج، جاگیرداری اور استعماری طاقتوں کے تمام توق کو توڑ کر جمہوریہ بنا اور ہمارا آئین نافذ ہوا۔ ہندوستان کا آئین قدیم ہندوستانی تہذیب میں شامل سماجی، اقتصادی اور سیاسی اقدار پر مبنی ہے، اور انصاف، وقار اور مساوات ہماری اقدار اس کے مضبوط ستون ہیں، اور یہ آزادی کے بعد ہماری سماجی، معاشی اور سیاسی تبدیلی کا معیار بھی بن گئے ہیں۔ ہمارے آئین نے تمام شہریوں کو یکساں طور پر بنیادی حقوق، سماجی انصاف اور سیاسی حقوق دیے ہیں۔ ان حقوق پر خود حکومت حملہ کر رہی ہے۔ آئین کے بانی پنڈت جواہر لال نہرو، ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر، سردار ولبھ بھائی پٹیل، ڈاکٹر راجندر پرساد اور مولانا آزاد اور بہت سے دوسرے لوگوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ہمارے آئین کو اس طرح کے چیلنج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہم ہندوستان کے لوگ، جن لوگوں نے یہ آئین بنایا، بشمول دلت، قبائلی، خواتین، کسان اور مزدور، آج حکومت کی طرف سے حملے کا شکار ہیں اور جذباتی مسائل کی آڑ میں توجہ ہٹا کر حقیقت کو چھپایا جا رہا۔ وزیر اعظم مودی کی کابینہ نے ایک قرارداد منظور کی ہے، جس میں کہا گیا کہ سن 1947 میں تو ملک کے جسم کو آزادی ملی تھی، جبکہ بھارتی روح کو 22 جنوری 2024 کو رام مندر کے افتتاح کے بعد آزادی ملی، جس سے روحانی سکون کا احساس ہوا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی کابینہ نے ایودھیا میں بابری مسجد کے مقام پر تعمیر ہونے والے رام مندر کے افتتاح کے بعد انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک قرارداد منظور کی ہے، جس میں اس عظیم کارنامے کے لیے ان کا شکریہ بھی ادا کیا گیا۔ مرکزی کابینہ نے یہ قرارداد منظور کی، جس میں کہا گیا کہ سن 1947 میں تو محض ملک کے جسم کو آزادی ملی تھی، تاہم اس کی روح کی پران پرتشٹھا، روح میں جان ڈالنے اور اس کی تقدیس کا عمل تو 22 جنوری سن 2024 کو ہوئی ہے، اور ہر ایک شخص نے اس سے روحانی سکون و اطمینان محسوس کیا۔ کابینہ کی جانب سے مرکزی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے یہ قرارداد پڑھ کر سنائی اور اس اجلاس کو تاریخی قرار دیتے ہوئے اسے ملینیم کابینہ قرار دیا گیا۔ سابق نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو، سماجی کارکن بندیشور پاٹھک، بعد از مرگ اداکارہ وجینتی مالا، رقاصہ پدما سبرامنیم اور اداکار کونڈیلا چرنجیوی کو باوقار پدم بھوشن سے نوازا جائے گا۔ مرکزی وزارت داخلہ نے یوم جمہوریہ سے ماقبل دیر رات گئے پدم ایوارڈز کا اعلان کرتے ہوئے یہ اطلاع دی تھی۔ جسٹس ایم فاطمہ بیبی، بعد از مرگ اداکار متھن چکرورتی، گلوکار اوشا اتھپ، اداکار وجے کانت، بعد از مرگ، اور سابق مرکزی وزیر ستیہ برت مکھرجی کو پدم بھوشن سے نوازنے کا فیصلہ کیا۔ 2 دن قبل حکومت نے بہار کے سابق وزیر اعلیٰ کرپوری ٹھاکر کو اعلیٰ ترین اعزاز بھارت رتن سے نوازنے کا فیصلہ کیا تھا۔ پدم ایوارڈ سماجی کام، عوامی امور، سائنس اور انجینئرنگ، کاروبار، صنعت اور ادب وغیرہ کے شعبوں میں نمایاں خدمات کے لیے دیے جاتے ہیں۔ اس بار کل 132 شخصیات کو پدم ایوارڈ سے نوازا جا رہا ہے۔ ایوارڈ پانے والوں میں 5 کو پدم بھوشن، 17 کو پدم بھوشن اور 110 کو پدم شری سے نوازا جا رہا۔ ملک نے آج 75واں یوم جمہوریہ منایا۔ اس دوران ہندوستان کرتویہ پتھ پر پریڈ کے ساتھ اپنی بڑھتی ہوئی فوجی طاقت اور بھرپور ثقافتی ورثے کی
شاندار نمائش کے ساتھ جشن منایا۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون ملک کی خواتین کی طاقت اور جمہوری اقدار پر توجہ مرکوز کرنے والی اس عظیم الشان تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کے یوم جمہوریہ کی تقریبات کا آغاز وزیر اعظم مودی کے نیشنل وار میموریل پر جانے کے ساتھ ہوا، جہاں انہوں نے شہید ہیروز کو پھول چڑھائے۔ صدر درپدی مرمو اور ان کے فرانسیسی ہم منصب ایمانوئل میکرون روایتی گاڑی میں پہنچے تھے۔ یہ رواج 40 سال کے وقفے کے بعد دوبارہ شروع ہوا۔ صدر مرمو کی سلامی لینے کے ساتھ پریڈ کا آغاز ہوا۔ یوم جمہوریہ کی پریڈ صبح 10:30 بجے شروع ہوئی تھی۔ جن ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقے پریڈ میں حصہ لیں گے ان میں اروناچل پردیش، ہریانہ، منی پور، مدھیہ پردیش، اڑیسہ، چھتیس گڑھ، راجستھان، مہاراشٹر، آندھرا پردیش، لداخ، تمل ناڈو، گجرات، میگھالیہ، جھارکھنڈ، اتر پردیش اور تلنگانہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ گھریلو ساختہ ہتھیار اور دیگر فوجی ساز و سامان جیسے میزائل، ڈرون، جیمرز، سرویلنس سسٹم، گاڑیوں میں نصب مارٹر اور BMP-2 انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کو پریڈ میں دکھایا گیا۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ، وزیر اعظم نریندر مودی، وزیر دفاع راجناتھ سنگھ، مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ سمیت مختلف سیاسی شخصیات نے 75ویں یوم جمہوریہ پر ہم وطنوں کو مبارکباد دی۔ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر پوسٹ میں نائب صدر دھنکڑ نے لکھا، 75 سال پہلے ہمارے آئین کے بانی نے ایک ایسے ملک کا تصور کیا تھا جہاں انصاف، آزادی، مساوات اور بھائی چارے دنیا کی سب سے بڑی اور سب سے زیادہ عام جمہوریت کے رہنما اصول تھے۔ ہماری جمہوریہ کے سنہری دور میں ہم ان جدوجہد، قربانیوں اور حصول یابیوں پر غور و خوض کرتے ہیں جنہوں نے ہندوستان کو باقی انسانیت کے لیے امید کی کرن کی شکل میں دیا۔ وزیر اعظم مودی نے اپنے پیغام میں کہا، ملک کے سبھی شہریوں کو یوم جمہوریہ کی مبارکباد، جے ہند۔ اس تاریخی موقع پر وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے ہندوستان کو ایک مضبوط اور ترقی یافتہ ملک بنانے کے تئیں اپنے عزم کا اعادہ کیا۔ اپنے پیغام میں وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا، جمہوریت کے اس پرمسرت موقع پر میں تمام مجاہد آزادی، آئین کے معماروں اور بہادر جان بازوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے ملک کے اتحاد اور سالمیت کے لیے اپنی جانیں قربان کی۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اللہ حافظ۔